जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो पाकिस्तान को वजूद में आए 63 साल का अरसा बीत चुका और इसको बनाने में बहुत से लोगों ने ना सिर्फ हिस्सा लिया बल्कि अपनी जानों की कुर्बानी भी दी। अल्लामा इकबाल ने मुसलमानों के लिए बर्रे सगीर पाक व हिंद में एक अलहदा वतन का ख्वाब देखा और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने इस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर की। लफ्ज पाकिस्तान का मतलब पाक और खालिस सरजमीन है और ये लफ्ज उर्दू और फारसी दोनों जबानों का मजमुआ है। चौधरी रहमत अली वो पहले मुसलमान रहनुमा थे जिन्होंने लफ्ज पाकिस्तान का इस्तेमाल पहली मर्तबा 28 जनवरी 1933 में किया और उन्होंने बयान किया कि अगर ये लफ्ज अभी इस्तेमाल नहीं होगा तो फिर कभी नहीं होगा। साल 1933 के अख्ताम तक लफ्ज पाकिस्तान ज़बान ज़द आम हो गया। अल्लामा इकबाल और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की तरह चौधरी रहमत अली का भी इस बात पर यकीन था कि बर्रे सगीर के मुसलमानों के लिए एक अलहदा रियासत पाकिस्तान का क़याम ज़रूरी था जहां वो आज़ादाना तरीके से रह सके और जो उनकी अपनी पहचान हो। पाकिस्तान का क़याम बर्र-ए-सग़ीर की तारीख का ना सिर्फ एक अहम वाक़या है बल्कि यहाँ बसने वाले मुसलमानों के लिए उनकी अलहदा पहचान और सारी दुनिया में अमन का पैगाम देने वाली एक पाक सरजमीन भी है। अस्सलाम वालेकुम, जागो दुनिया के साथ मैं हूं आपकी होस्ट ज़ैनब क़य्यूम और मेरा ख्याल है कि आज का प्रोग्राम हमें पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे के साथ शुरू करना चाहिए। बहुत न्यूज़ हमारे पास करंट टॉपिक्स हैं, लेकिन अच्छी खबर ये है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कि पाकिस्तान के साथ साथ बहुत पूरी दुनिया के अंदर बहुत सी इस तरह की टर्निंग इवेंट्स हुए हैं जिससे लगता है कि अब ये पूरी दुनिया जो है वो सीधी राह पे जा रही है। मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के जो 35 साल पहले जो असैसिनेट हुए थे, उनकी जो असैसिन्स थे उनको फाइनली 35 साल के बाद सजाए मौत दी गई है और अब देखते हैं कि वो आगे पिटिशन और जो भी चीज़ है उसको बिल्कुल रिजेक्ट किया है। 35 साल। मलिहा गिलानी हमारे साथ हैं, न्यूज़ एनालिस्ट हैं, माशाल्लाह से वेब कंटेंट की हेड हैं, उसके साथ साथ दुनिया को लॉन्च करने में इन्होंने बहुत मदद की। बताइए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मुझे बताएं कि ये 35 साल के बाद फिर भी लगता है कि जो बांग्लादेश की आवाम है, जो शेख मुजीबुर रहमान की फैमिली है, उनको विंडिकेशन मिली है। जाहिरी बात है, अब इतनी देर के बाद इस वक्त तक तो इंसान की एक होप खत्म हो चुकी होती है और आपको यकीन ही नहीं आता ना कि यानी कि 35 साल के बाद आपको इंसाफ मिल सकेगा। 5 असैसिन्स हैं टोटल दैट हैव बीन कन्विक्टेड फाइनली। और सरप्राइजिंगली जो इनके बयानात हम देख रहे थे सुबह को कि वो सारे फुली कन्विंस्ड थे कि उन्होंने अवाम के लिए ये किया है। उन्होंने ये नहीं किया कि उन्होंने कहा कि हमारा सिर्फ मुजीबुर रहमान के साथ नहीं बल्कि हमारा अवाम के साथ था, कोई पर्सनल कोई फायदा नहीं था। शेख मुजीबुर रहमान इज अ बिग नेम इन द मूवमेंट ऑफ बांग्लादेश। उस चीज को आप इग्नोर नहीं कर सकते। वो और फिर आगे उनकी बेटी, उनकी बहुत सारी कॉन्ट्रीब्यूशंस हैं इन डेवलपिंग द कंट्री। सबसे पहले मैं आपसे ये बताना चाहती हूँ कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कौमी असेंबली में जो बयान दिया है उसके ऊपर आपका क्या कमेंट है? उन्होंने कहा है कि जी सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला है उसके ऊपर हम फौरी पेशतर एक्शन लेंगे, लेकिन प्रेसिडेंट साहब जो हैं वो बालातर हैं। लेकिन अगर कैबिनेट चाहे तो वो जो हक है जिनका उनके मकसद जो है वो 248 आर्टिकल से ही है, जिसके अंदर है कि तमाम के जो प्रेसिडेंट है वो इम्यूनिटी दी हुई है, तो वो अगर वो ख़त्म कर दें तो ठीक है, स्विस केसेस जो कोर्ट में है वो भी हम ओपन कर देंगे। अब आप मुझे बताएं कि ये गूगली दिया ना प्राइम मिनिस्टर साहब ने या ये पॉजिटिव चीज़ है? पहले आप ये देखें कि ये कितनावा बयान है प्राइम मिनिस्टर का जो कि वो इस वक्त असेंबली में दे रहे हैं। उससे पहले उन्होंने सेनेट में भी दिया, उससे पहले फिर उन्होंने असेंबली में भी दिया। और अगर आप हर बयान देखेंगे तो उसकी जो हेडलाइन होती है
ہوتی ہے, ہم جب نیوز لگا رہے ہوتے ہیں وہ ایک ہی ہوتی ہے کہ انتظام کو کوئی خطرہ نہیں, نظام کو کوئی خطرہ نہیں, اداروں کے درمیان کوئی تصادم نہیں ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا یہ بار بار آپ کس چیز کی بار بار یہ ایشورنسز دیتے ہو؟ اگر ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے, اس کا آپ کو پتہ ہے اس کا کھلونا ٹوٹ گیا, نہیں ٹوٹتا ٹوٹ گیا, کچھ نہیں ہوگا, ایلفی سے جوڑ دیں, لیکن کہہ رہے نہیں آپ صحیح ہے, لیکن آپ کہیں گے کہ صحیح ہے. اسی طریقے سے بار بار اگر آپ بیانات دیے جا رہے ہیں, Prime Minister is the only person who is trying to act as a glue between the different secessionist elements in the country. وہ شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ کیبنٹ میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ایڈمنسٹریٹرز وہ انہوں نے ایڈمنسٹریٹرز کو لگانا ہے وہاں پہ, اس کے بعد 6 مہینے کے اندر وہ انشاءاللہ بلدیاتی الیکشن ہوں گے. ابھی یہ بل جو ہے یہ صرف کابینہ نے دی ہے, کابینہ کے بعد یہ اسمبلی میں جائے گا. اسمبلی میں اس پہ جو سب سے بڑا تحفظات ہیں وہ ہیں پی ایم ایل کیو کو, کیونکہ اس وقت ان کی گورنمنٹ تھی جس وقت یہ لوکل گورنمنٹ سسٹم جو ہے یہ انٹروڈیوس ہوا تھا. سب سے پہلے تو جو پی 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 ہے اس نے تو ابھی ہی کہہ دیا, انہوں نے کہا کہ جی یہ چیز صحیح نہیں ہے, انہوں نے ابھی سے اس کی مخالفت کی ہے. انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں آپ ہماری بات سنیں, obviously کہ اگر آپ اس وقت آپ اس طرح کا جو لوکل گورنمنٹ باڈی آپ بناتے ہیں, کوئی کمیشن, الیکشن کمیشن بناتے ہیں, ظاہری سی بات ہے کہ شہباز شریف صاحب اپنے لوگوں کو, اپنے کارکنوں کو بنائیں گے. اس کے بعد پھر obviously جب الیکشن ہوگی تو وہ بائسڈ ہوگی. زینب, پی ایم ایل این شروع سے ہی بلدیاتی نظام کے خلاف ہے. آپ کو یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جولائی میں پچھلے سال ایک میٹنگ ہوئی تھی بٹوین پرائم منسٹر اینڈ شہباز شریف, اور اس میں شہباز شریف نے کلیئرلی یہ کہا تھا کہ ہم بلدیاتی یہ جتنے بھی نظام ہے اس کو اپنی مدت پوری نہیں کرنے دیں گے, آپ اسے ابھی ختم کریں. یہ مساق جمہوریت کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کی یہ بھی ایک بڑی شرط تھی کہ آپ اس کو بھی ختم کیا جائے. اس میٹنگ میں اس وقت پی ایم گیلانی نے یہ کہا تھا کہ نہیں آپ اس کو چلنے دیں, 16 اکتوبر 2009 کو ان کی مدت ختم ہوتی ہے, کم از کم آپ اس کو تب تک چلنے دیں, اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں. لیکن اسی میٹنگ کے بعد جب انہوں نے اپنا اسٹیٹمنٹ دیا تھا تو پی ایم گیلانی نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ جتنی بھی بلدیاتی نظام ہے اس کا جو ذمہ داری ہے وہ ہمارے اوپر عائد نہیں ہوتی, مرکزی حکومت پہ نہیں ہے, یہ صوبائی حکومتوں کا اپنا مسئلہ ہے اور یہ اسے اپنے طریقے سے حل کریں. دنیا کیا کہتی ہے, جو ہماری کوشچن آف دا ڈے ہوتا ہے, عوام کی رائے جو ہوتی ہے, وہ میں آپ کو آج کا سوال بتا دوں کیونکہ یہ بھی بلدیاتی نظام کے ہی متعلق ہے. تو سوال آج کا یہ ہے کہ بلدیاتی اداروں میں منتخب نمائندوں کی جگہ ایڈمنسٹریٹرز کی تعیناتی کا فیصلہ درست ہے, ہاں یا نہ؟ میں ایک بار پھر آپ کو سوال ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ بلدیاتی اداروں میں منتخب نمائندوں کی جگہ ایڈمنسٹریٹرز کی تعیناتی کا فیصلہ درست ہے, ہاں یا نہ؟ پورا دن ٹرانسمیشن چلتی رہے گی, آپ ہمیں کال کیجئے, ایس ایم ایس کیجئے 6622 پہ, ہماری ویب سائٹ پہ جا کر آپ اپنا اوپینین دیجئے, یا پھر ہمیں ای میل کیجئے jago@dunyatv.tv پہ. جو کل کا ہمارا سوال تھا کہ 12 سالہ بچی شازیہ کے قتل کے ملزم کی حمایت کے لیے وکلاء کا میڈیا کوریج سے روکنا اور ہڑتالی اور کام دینے کا فیصلہ درست قدم تھا, ہاں یا نہ؟ تو جی ہاں صرف 3% لوگوں نے کہا ہے اور نہ 97% نے کہا ہے. ہمارے پاس ایک کالر ہے مجیب الرحمان شامی صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ آپ کی دعا ہے, آپ سنائیں خیریت سے ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. مجھے بتائیے کہ شامی صاحب یہ بلدیاتی نظام میں جو ایڈمنسٹریٹرز اب تعین ہونے والے ہیں تو یہ آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے؟ جی دیکھیے, اب کیونکہ بلدیاتی انتخابات نئے سرے سے ہونے والے ہیں جی اس لیے ایڈمنسٹریٹرز مقرر کیے جا رہے ہیں. اس کا ایک طریقہ تو یہ تھا کہ جو ناظم موجود تھے جی وہی موجود رہ کے نئے انتخابات تک, لیکن فیصلہ کیا گیا ہے کہ ایڈمنسٹریٹر لگائے جائیں کیونکہ ان ناظموں میں سے کئی ایسے ہو سکتے ہیں جو دوبارہ انتخاب لڑیں یا بلدیاتی انتخابات میں حصہ لیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو ایڈمنسٹریٹر مقرر ہوں گے وہ دوسری سیاسی جماعتوں کے ساتھ مشاورت کے بعد لگائے جانے چاہیے. شکریہ بہت بہت, آپ نے کال کیا اور آپ نے اپنی رائے دی, بلکہ کافی چیزیں واضح بھی ہو گئی. میں نے آپ کو پورے پچھلے ایک سال کا حوالہ بھی دیا نا کہ پچھلے سال جولائی میں ہی ان لوگوں نے ٹھیک ٹھاک طریقے سے رٹا ڈال دیا تھا کہ یہ نہیں ہو سکتا. بالکل, آپ تو ان کی مدت بھی پوری نہ کرنے دیں, انہیں اکتوبر سے پہلے فارغ کر دیا جائے. بالکل شکریہ بہت بہت ملیہ, آپ نے اپنی انپٹ دی ہمیں, اور انشاءاللہ ملیہ کے ساتھ ہماری ملاقات اگلے ہفتے پھر ہوگی اور ہم اور ٹاپکس کو ڈسکس کریں گے. اس وقت ہم جا رہے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, لیکن میں آپ کو بتا دی چلوں کہ جو آج کا ہمارا لائن اپ ہے, بریک کے بعد ماموں ہمارے ساتھ ہوں گے. آپ کے جو بھی مسئلے ہیں, جو بھی آپ نے پوچھنا ہے ماموں سے, آپ کال کیجئے, ایس ایم ایس کیجئے یا ای میل کیجئے. اس کے ساتھ ساتھ آج ہمارے جو گیسٹ ہیں وہ عارف لوہار صاحب ہیں. تو ابھی چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ. جاگو